ना ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। نہائی کی قابل احترام علماء بابا کار حضرت مولانا فاروق صاحب زندہ و محترم شیخ فاروق صاحب حضرت مولانا پیوب صاحب ورونے کے سٹیج جملہ علماء کرام حاضرین محترم السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وهدينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وأما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم پیش فرمائے بلند آواز سے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد البارک و صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ صلاة و سلام علیک یا حبیب اللہ و علی آلک و صحابک یا شفیعنا یوم الجزا مولاي سلم سلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحم يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث الأمر يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم ثم الرضا عن ابي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم مولاي صل وسلم دائما
اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم انصرنا والمسلمين بكل مكان وارحمنا واعفنا واهدينا واجعلنا آمنين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وهكذا جود و کرم ہے شہ بتہا تیرا وہاں کیا جود و کرم ہے شہ بتہا تیرا وہاں کیا جود و کرم ہے شہ بتہا وفادار امتی بن جائے، اپنا تن من دن دل حضور کے حوالے کرے. ان دینی پروگراموں کا بنیادی یہی مقصد ہوتا ہے
قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی. اے نبی کہہ دو ان لوگوں سے اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو رسول کے پاس آ جاؤ, تو رسول کے بن جاؤ, رسول کی اتباع میں آ جاؤ. تو اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں تیرے قدموں میں جو ہے, جو ایک مرتبہ نبی کے قدموں میں آ جائے تلموں کی زیارت کریں, آقا کے تلموں کی زیارت کریں. اب جس نے کی ہوگی وہ جانے, ہم تو تصوری طور عرض کرتے رہتے ہیں, نادیہ کلام میں کہتے رہتے ہیں, خیالاتی طور تصوری طور اپنے دل کے جو ہمارے جذبات ہیں حضور سے جو محبت ہے اس کا اظہار اس کا مظاہرہ تو کرتے رہتے ہیں, لیکن ان لوگوں سے پوچھنا چاہے جنہوں نے کبھی تلووں کی زیارت کی ہو. سبحان اللہ کبھی کسی نے شہد چکھا نہیں, دیکھا نہیں, اسے پوچھیں کہ شہد کا مزہ کیا ہوتا وہ کیا بول پائے گا. اب جس نے ایک بار چکھا ہوگا وہ جانے شہد کا مزہ کیا ہوتا ہے. اب اگر کسی سے پوچھنا ہے شہد کا مزہ کیسا تو اس آدمی سے پوچھنا پڑے گا جس نے کبھی چکھا ہوگا ماچ کے جو شہد کھائی ہوگی اسے پوچھنا پڑے گا. تو لہذا رسول اللہ کے تلووں کا معاملہ کیا ہے؟ یہ دو چیزیں ہیں, ایک ہے تلوے, ایک ہے رسول اللہ کے جلوے. سبحان اللہ. اچھا بولیے محبت سے سبحان اللہ. سبحان اللہ. زیادہ وقت نہیں ہوگا, مختصر گفتگو ہوگی, لیکن مجھے لگ رہا کہ آپ پورے بیدار ہیں. اللہ آپ کو ہمیشہ سنیت کے لیے دین کے لیے بیدار رکھے انشاءاللہ. سبحان اللہ. اگر آپ باقی میری مختصر گفتگو سننا چاہتے تو محبتوں کے ساتھ سبحان اللہ کہہ دو. سبحان اللہ. اللہ قبول کرے آپ کا سبحان اللہ کہنا قبول ہو جائے. بولیے محبت سے سبحان اللہ. اللہ کا ذکر ہو رہا ہے, اللہ کہتا فاذکرونی اذکرکم, تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں. آپ بیدار بھی رہیں گے, آپ اونچا بولیے محبتوں کے ساتھ ایک مرتبہ سبحان اللہ. ایک ہے نبی کے تلوے, سبحان اللہ. ایک ہے نبی کے تلوے, سمجھتے ہیں نا, پاؤں کا نچلا والا حصہ, اس کو تلوے بولتے ہیں. ایک ہے ہمارے نبی کے تلوے اور ایک ہے رسول اللہ کے جلوے. تو اعلیٰ حضرت کا کلام سنیے, ایمان تازہ ہو جائے گا. فرماتے ہیں تیرے قدموں میں جو ہے خیر کا منہ کیا دیکھے. اصل امت مسلمہ کے جوان لوگ اسلام سے دور ہوتے جا رہے ہیں, اس کی مین وجہ یہ ہم حضور سے کٹتے جا رہے ہیں, ہم حضور کی سیرت کو پڑھتے نہیں ہیں, ہم نبی سے محبت کا رشتہ بناتے نہیں ہیں, ہمیں کامیابیاں کسی اور جگہ نظر آتی ہیں, لیکن اللہ کہتا ہے دنیا اور آخرت کی کامیابی نبی کے قدموں کے سوا تمہیں کہیں نہیں. کیا بات ہے سبحان اللہ. قدموں میں آنے کی ضرورت ہے. اسی لیے جب میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کو کہا ابو ہریرہ چلے جاؤ, جو جو راستے میں ملے کہو من قول لا الہ الا اللہ دخل الجنہ. سبحان اللہ سبحان اللہ. بخاری کی حدیث ہے. ابو ہریرہ جاؤ, جب تم میرے پاس سے نکل جائے گا آگے جو بھی ملے گا پہلے تو کہنا آقا نے کہا جو کہے گا لا الہ الا اللہ وہ جنت میں داخل ہو جائے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اب جب ابو ہریرہ نکلنے لگے, توجہ میری طرف ہے سب, جب ابو ہریرہ نکلنے لگے آقا کریم نے واپس بلایا, ادھر واپس آیا, عرض کرنے لگے آقا کیا حکم ہے؟ تو میرے آقا کریم نے اپنے نعلین مبارک اپنے پاؤں سے نکال دیا اور کہا ابو ہریرہ اب جانا ہے تو جانا ہے, لیکن میرے ان نعلین کو بھی اپنے ساتھ رکھ لے. سبحان اللہ. واہ واہ. میرے ان قدموں کے نعلین مبارک کو بھی ساتھ رکھ لے. اب سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے نعلین ہاتھ میں نہیں اٹھائی,
پاکٹ میں، بیگ میں، تھیلے میں نہیں اٹھائی، سینے سے نہیں لگائی۔ بخاری کی روایت ہے، ابو ہریرہ نے نالین رسول کو اٹھا کے سر پہ رکھ لیا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، صحابہ کا ادب، نالین رسول کو اٹھا کے سر پہ رکھ لیا۔ اب یہاں مجھے اصل میں دوسری بات کہنی ہے، وہ سن لیجیے۔ اب میرے آقا نے پہلے کلمہ دیا، اب ہریرہ جاؤ، جو ملے گا اسے کہنا۔ نبی نے کہا، من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ، جو تمہیں پہلا آدمی ملے گا کہنا، نبی نے کہہ دیا، جو لا الہ الا اللہ کہے گا وہ جنت میں داخل ہو جائے گا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اب فوراً میرے نبی نے بلا کے کیا دیا؟ نالے، اگر آپ یاد رکھ رہے ہیں تو جواب دے دیجیے، نالے مبارک۔ محبتوں سے بولیے، نالے رسول سے محبت ہے، بے شک، بے شک۔ سر پہ جو رکھنے کو ملے نالے پاک رسول، ہم بھی ہیں۔ میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نالین مبارک دیا، لیکن علماء کرام فرماتے ہیں نالین دینے کا راز کیا ہے، فلسفہ کیا ہے؟ تو فرماتے ہیں، اصل میں میرے رسول اللہ نے کہا، بول رہے چلو، آپ نالین، آپ کلمہ لے لو، لیکن ساتھ میں میری نالین اپنے ساتھ رکھ لو۔ اے میرے آقا کریم، کیوں؟ تاکہ دنیا کے لوگوں کو پتا چلے، نہ کوئی لا الہ الا اللہ پڑھنے سے، نہ کوئی کچھ کرنے سے، تب تک جنت میں نہیں جا سکتا جب تک نیچے قدموں کے ساتھ نہیں جھک جائے گا۔ دو لفظ بولے تھے، آپ دوبارہ ریپیٹ کر لیجئے، ایک ہے نبی کے، کچھ لوگ ابھی مجھے بیدار پوری طرح لگ رہے ہیں، ایک ہے نبی کے طلبے، ایک ہے نبی کے جلوے۔ اعلیٰ حضرت اس شعر میں نبی کے طلبوں کی بات کر رہے ہیں۔ اب طلبوں کا جب یہ معاملہ ہوگا تو جلووں کا معاملہ کیا ہوگا؟ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ طلبے رسول کی بات اعلیٰ حضرت کہہ رہے ہیں تو جلوے رسول کیا ہوگا؟ تیرے قدموں میں جو ہے کیا دیکھے۔ پہلے ذہن میں اتار دیجئے پورا یہ شعر، بڑا پیارا شعر ہے۔ تیرے قدموں میں جو ہے خیر کا منہ کیا دیکھے، دنیا میں لوگ کوئی کسی کا غلام بن جاتا ہے، لیکن جب غلام بنتا ہے تو کہتا مولا مجھے غلامی سے آزادی دے دے، کیونکہ دنیا کی غلامی میں بے عزتی ہوتی ہے۔ جو کسی کا غلام بنتا ہے، نوکر بنتا ہے، خادم بنتا ہے، ہمیشہ دعائیں مانگتا کہ مولا مجھے نجات دے دے، اس غلامی سے، اس نوکری سے مجھے نجات دے دے، کیونکہ دنیا میں جو بھی غلام بنایا جاتا ہے اس کی عزت نہیں رہتی ہے، لیکن جو ایک بار بھی میرے نبی کا غلام بنتا ہے کبھی آزادی نہیں مانگتا، غلامی کی سلامتی کی دعائیں مانگتا رہتا ہے۔ کبھی اس غلامی سے نجات کی دعائیں نہیں مانگتا ہے، دعائیں مانگتا کہ مولا یہ غلامی سلامت رہے۔ میں نے کہا مولا غلام وہ بھی، غلام یہ بھی، وہ جواب ملتا ہے، اس غلام کو رسوائی کے سوا کچھ نہیں ملتا، لیکن جو نبی کا غلام بنتا ہے غلامی میں آ کے اس کی عزتیں دوبارہ ہو جاتی ہے۔ سبحان اللہ، دنیا کا جو کوئی غلام بنتا ہے اس کو خزانوں سے محروم کر دیا جاتا ہے، اس کو دولتوں سے محروم کر دیا جاتا ہے، اس کو ربیوں مال و دولت سے محروم کر دیا جاتا ہے، لیکن جو نبی کا غلام بنتا ہے اس کو خزانوں کا مالک بنا دیا جاتا ہے۔ نعرہ تکبیر، بندہ کہے
نبی سے، پہلے وہ شعر نبی سے سنیے، اونچا بولیے سبحان اللہ ایک مرتبہ۔ واہ کیا بات ہے، بندہ کیسے اس در کے گدا پر دیتے ہیں، اس در کے نبی کے در کے جو گدا بنتے ہیں اب ان کا کیا معاملہ ہوتا ہے، اس در کے گدا پر دیتے ہیں شاہان زمانہ کی جولی۔ آپ نے دیکھا غوث اعظم نبی کے در کا گدا، اجمیر نبی کے در کا گدا، کاکی نبی کے در کا گدا، گدا تو بنا نبی کا لیکن زمانے کا بادشاہ، زمانے کا بادشاہ، بلکہ زمانے کے بڑے بڑے بادشاہ بھی ان گداؤں کے دروازوں پہ آ کے آپ سے کھڑے رہ جاتے ہیں، کیونکہ جو رسول اللہ کا گدا بنتا ہے وہ گدا نہیں رہتا۔ بولو سبحان اللہ، سب کی توجہ میری طرف ہے تو بولو محبت سے سبحان اللہ۔ جو میرے نبی کا گدا بنتا ہے اللہ اس کو گدا رہنے نہیں دیتا، نبی کی گدائی میں اس کو بادشاہی مل جاتی ہے۔ اس در کے گدا پر دیتے ہیں، گلاس چاہیے نبی کے در کے، توجہ اللہ کرے یہ پورا مجمع نبی کے در کے گدا بن جائے۔ اللہ خدا کی قسم جو گدا رسول بنتا ہے اللہ کی غیرت کو برداشت نہیں ہے، پسند نہیں کہ نبی کے گدا کو کسی اور دروازے پر بھیجے، اس در کے گدا پر دیتے ہیں شاہان زمانہ کی ڈولی، ارے محتاج کا جب یہ عالم ہے مختار کا عالم کیا ہوگا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، جس در سے ابو بکر جیسا پیدا ہوا ہے، جس در سے عمر فاروق جیسا بنا ہے، جس در سے عثمان و علی جیسے پیدا ہوئے، جس در سے بلال جیسا بنا ہے، جس در سے امام اعظم جیسا امام بنا ہے، جس در سے غوث اعظم جیسا پیدا ہوا، جس در سے خواجہ جبریل جیسا بنا ہے، لوگوں بتا دو اس دروازے والے کی عظمتوں کا کیا کہنا ہوگا۔ اللہ کیا بات ہے، اسی لیے اللہ فرماتے ہیں تیرے قدموں میں جو ہے، قدموں میں آ جا میرے جوانوں، رسول اللہ کے قدموں میں آ جاؤ، عزتیں چاہتے ہو، برکتیں چاہتے ہو، کمالات چاہتے ہو، کامیابیاں چاہتے ہو، خدا کی قسم بس ایک دروازہ، وہ میرے نبی کے قدموں میں آ جاؤ گے سب کچھ حاصل ہو جائے گا۔ کس چیز کی کمی ہے مولا تیری گلی میں، دنیا تیری گلی میں، عقبا تیری گلی میں، تیرے قدموں میں جو ہے، سبحان اللہ، توجہ سے توجہ سے، تیرے قدموں میں جو ہے خیر کا منہ کیا دیکھے۔ حضرت زید بن حارثہ 8 سال کا بچہ، ڈاکو نے چرا کے لیا، بھیجتے رہے بھیجتے رہے، فروخت کرتے رہے، آخر کار یہ غلام میرے نبی کے پاس آیا۔ سبحان اللہ، 8 سال کا تھا جب چرا لیا گیا، لیکن جب میرے نبی کی بارگاہ میں چند سال رہے، ابھی اعلان نبوت نہیں ہوا تھا، کسی نے پہچان لیا، اس کے باپ حارثہ کو کہا، بحارث تیرا بچہ بھی زندہ ہے۔ سبحان اللہ، وہ بیچارہ اس کی جدائی میں روتا رہتا تھا، اس کی ماں روتی رہتی تھی، ایک زمانہ گیا، کسی نے اس کے باپ ماں کو کہا تمہیں مبارک تمہارا بیٹا مرا نہیں وہ زندہ ہے۔ والدین کو جب بڑے سالوں کے بعد پتا چلا کہ ہمارا بچہ اکلوتا بیٹا ہوگا، کئی سال کا گیپ بیچ میں ہو گیا، کئی سالوں تک یہ بیچارہ غائب رہا، اب کئی سالوں کے بعد ماں باپ کو پتا چلا کہ بیٹا زندہ ہے، اب بولو ان کو کتنی خوشی ہوئی ہوگی،
ان کو کتنی شادمانی ہوئی ہوگی. انہوں نے خبر دینے والے سے کہا جلدی پتا ہے کہاں, جلدی پتا ہے کہاں زید بن حارثہ کے باپ نے کہا بولو جلدی کہاں ہے. حارثہ کو کہا گیا کہ عرب میں ایک شخص ہے محمد بن عبداللہ ہے اسی کا غلام ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. حارثہ دوڑ کے آیا ساتھ میں مال دلایا کہ میں اپنے بچے کو خرید لوں گا آزاد کر کے گھر لے آؤں گا. فرماتے جب یہ عرب پہنچا جب مکے میں آیا معلوم کرتے کرتے محمد کو ڈھونڈا. جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کی طرف نظر پڑی خود بھی دیوانہ خود بھی دیوانہ کہا اے محمد ہماری عرض ہے کہ کیا بات ہے. کہا میرا بیٹا تیرے پاس غلام بنا ہوا ہے کئی سالوں سے غائب ہے, کئی سالوں کی فراق جدائی دھوریا ہے. اس کی ماں روتے روتے اس کی آنکھوں کی بینائی بھی ختم میری زندگی بھی ادھوری ہے. اے میرے آقا اے محمد بن عبداللہ خدا را یہ بچہ میں واپس دے دے جتنا مال مانگو گے اتنا دے دوں گا. محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اے حارثہ زید کے باپ مجھے تیرے پیسوں کی ضرورت نہیں لیکن اتنا ضرور ہے میں تیرے بیٹے کو سامنے لا کے کہہ دوں گا اگر وہ تیرے ساتھ آنا چاہے میری اجازت ہوگی. سبحان اللہ تکبیر رکاوٹ نہیں کوئی پابندی نہیں ہے. حضرت زید کو نبی نے بلایا آپ جانتے ہو من ہادا؟ نعم یا رسول اللہ نے عارف ہادا ولدی ہادا والدی ہادا ابھی میرے آقا بھی جانتا ہوں یہ میرا باپ ہے. کہا بیٹا یہ تو چاہتا کہ دوسری کے ساتھ چل, یہ چاہتا کہ میرا بچہ مجھے واپس ملے. میری طرف سے آپ کو کوئی پابندی نہیں اگر تو چاہے سکتا ہے. اللہ اب دنیا کی تاریخ ہے جو بھی غلام بنتا ہے آزادی چاہتا ہے. بے شک دنیا کی تاریخ ہے جو بھی غلام ہوتا ہے کیا مانگتا ہے آزادی. بولیے لیکن جو رسول کا غلام بنتا ہے وہ کبھی آزادی نہیں مانگتا. سبحان اللہ تاریخ کر کے دیکھو پتا چلے گا کبھی آزادی نہیں مانگتا. حضرت زید کو میرے نبی نے کہا بیٹا آپ کا باپ آ گیا ہے تو جانا چاہے تو جا. تو حضرت زید نے عرض کیا میرے آقا تیرے ٹکڑوں پہ پلا تیرے ٹکڑوں پہ پلا خیر کی ٹھوکر پہ لڑا. یا رسول اللہ میں اس دروازے کو چھوڑنا نہیں چاہتا ہوں. تو بھی عجیب انسان ہے. عرب کے لوگ کہتے ہیں ہمیں آزادی ملے, عرب کے غلام کہتے ہیں ہم کسی بھی طرح آزاد ہو جائے. تو کہتا میں اس غلامی کو نہیں چھوڑوں گا, اس دروازے کو نہیں چھوڑوں گا, تجھے ہوا کیا؟ تو بیٹے نے باپ سے کہا میرے ابو دنیا کی کروڑ آزادیاں میرے اس غلامی پہ قربان ہو جائے. سبحان اللہ سبحان اللہ. میں نہیں جانا چاہتا تیرے قدموں میں جو ہے. اچھا نہیں بولیں گے اللہ کرے ہم حضور کے قدموں میں آ جائے. خدا کی قسم بڑی کامیابی ہے اسی میں. اللہ فرماتے تیرے قدموں میں جو ہے خیر کا منہ کیا دیکھے. اللہ کی قسم دنیا کے حسن پہ قربان ہونے والوں اعلی حضرت نے سکھا دیا ہے. اسی لیے میں نے عرض کیا اگر نبی کے بارے میں پوچھنا تو نبی کے کسی سچے عاشق کی بارگاہ میں آ جا. اگر رسول اللہ کے بارے میں کچھ جاننا ہے تو رسول کے سچے وفاداروں کی محفل میں بیٹھو تمہیں پتا چلے نبی کیا ہوتا ہے, نبی کی عظمتیں کیا ہوتی ہے, بالخصوص ہمارے رسول کا مقام کیا ہے. اگر جاننا ہے پہچاننا ہے سمجھنا ہے تو اعلیٰ حضرت سے عاشق رسول کے پاس آ جانا جس کے بارے میں شاعر نے کہہ دیا ڈال دی قلب میں عظمت مصطفیٰ.
آپ قلب میں عظمت مصطفیٰ سیدی اعلی حضرت پہ لاکھوں سلام یا مجھے کہیں احباب کشمیری لوگ بھی نظر آ رہے ہیں شاید جی کوئی کافی سارے ماشاء اللہ ماشاء اللہ اگر آپ کی اجازت ہوگی تو اس موضوع کے تعلق سے ایک شعر میں کشمیری میں عرض اس کا میں ٹرانسلیشن بھی کروں گا شیخ العالم کا فرمان ہے شیخ شیخ نور الدین نورانی رحمۃ اللہ علیہ 650 سال پہلے کے ولی ہے کشمیر میں فرماتے لال قدر یہ کشمیری لوگ ذرا سبحان اللہ بولے سبحان اللہ سبحان اللہ لالچ قدر ڈنگل زانے پشکو زانی سد بیٹوات شمچ قدر پوپر زانے مچکو زانی پوپر نگات بتا دوں اردو جلدی سے انشاءاللہ شیخ العالم بڑے بزرگ گزرے ہیں 650 سال پہلے کے بزرگ اللہ وہ فرماتے ہیں لال عشق قدر آپ لال سمجھتے ہو نا وہ قیمتی چیز جو ہوتا اس کو کیا گوہر گوہر جو ہوتا شیخ العالم فرماتے ہیں وہ گوہر وہ لال کی قیمت اسے پوچھنا جو سمندر کے نچلے حصے میں ڈبکی لگانے والا ہوگا اور جس بندے نے کبھی سمندر تک بھی نہیں دیکھا ہوگا اس کو لال اور گوہر کی قیمت پوچھو گے وہ کیا جانے گا اس کو کیا پتا ہے وہ لال اور گوہر کیا ہوتا ہے اور آگے فرماتے بڑا پیارا مصرع فرماتے ہیں شمہچ قدر شمع مانے چراغ شمہچ قدر پوپر زانے پوپر کہتے ہیں پروانے کو شیخ العالم فرماتے اگر چراغ کی قدر پہچاننا ہے یا جاننا ہے تو کسی پروانے سے ہی پوچھ لینا کبھی مکھی سے مت پوچھنا چراغ کی قدر و قیمت عزت اور ویلیو اگر پوچھنا ہے تو کسے پوچھنا بولے پروانے سے پوچھنا کبھی ایسی غلطی مت کرنا مکھی سے چراغ کی عظمتوں کا سوال کرو گے جب چراغ جلتا ہے مکھی بھاگ جاتی ہے سمجھ گئے نا لیکن پروانے آ کے اپنے آپ کو اسی پہ جلا دیتا ہے اب اگر اس پر شمع اور چراغ کی اصلی حالت کا ہے اس کا مقام اور اس کا راز کا ہے یہ مکھی سے مت پوچھنا یہ پروانے سے پوچھنا اسی طرح اگر نبی کے بارے میں کچھ پوچھنا ہے اونچا بولیے محبت سے کبھی غلطی مت کرنا اگر دوپہر کے وقت کسی سے پوچھنا کہ دھوپ ہے سورج ہے کہ نہیں کسی بینا سے پوچھنا کبھی غلطی مت کرنا الو سے مت پوچھنا اگر الو سے دن میں پوچھا کہ دھوپ ہے کہ نہیں وہ اپنی طرح بنا دے گا نہیں ہے دوپہر کی دھوپ میں کہے گا نہیں ہے میں پریشان ہو گیا میں نے سوچا مولا کیا ہو گیا اس کو کہتا دن کی دھوپ کھلی ہوئی ہے سورج صاف ہے آسمان صاف ہے ظاہر ہے یہ کیوں کہتا تو آواز آئی کہ اس بدبخت بیچارے کو اس بدنصیب کو دن میں لائٹ نہیں ہوتی آنکھوں کی دکھتا نہیں اس لیے یہ سورج کی روشنی کا بھی انکار کر دیتا تو اعلی حضرت نے یہاں بھی ہماری رہنمائی فرمائے فرماتے دیدے کور کو کیا ہے نظر کیا دیکھے آنکھ والا تیرے جوبن کا تماشا دیدے کور کو کیا ہے نظر کیا دیکھے آنکھ والا تیرے جوبن کا تماشا دیکھے تیرے قدموں میں جو ہے قدموں سے ہٹنا نہیں اونچی آواز سے بولیے سبحان اللہ قدموں سے ہٹنا نہیں اس لیے بار بار پھر آ رہا تیرے قدموں میں جو ہے خیر کا موقع دیکھے میرے نبی جیسا نہ کوئی ہوا نہ ہوگا میرے نبی جیسا جمال والا نہ ہوا نہ ہوگا میرے نبی جیسا کمال والا نہ ہوا نہ ہوگا میرے نبی جیسا شرافت والا خدا کی قسم نہ ہوا نہ ہوگا میرے نبی جیسا اختیار والا نہ ہوا نہ کبھی ہوگا یا صاحب الجمال و یا سیدہ
البشر من وجهك المنير لقد نظر القمر لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد خدا بزرگ نئی قصے مختصر رحمت اللہ نے ان کی زبانی جبریل کی بات اقبال کی زبانی فرما دے ہیں آفا کہاں کر دیدم میرے خدا مرزیدم بسیار خوبا دیدم اما تو چیزیں دیگری اقبال کی زبانی تو سنی اب جبریل علیہ السلام کی بات میرے اعلیٰ حضرت کی زبانی بھی سنیے وہ بھی کیا فرماتے ہیں یہی بولے سدرا والے یہی بولے سجرا والے چمنے جہاں کے تھالے سبھی میں نے چھان ڈالے تیرا پائے کا نہ پایا تجھے یک نے یک بنایا تجھے حمد ہے خدایا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ نعرہ تکبیر یک بنایا تھوڑا غور کر لیا اعلی حضرت کا کلام کتنا پیارا تجھے یک نے یک بنایا بہت خوب تیرے قدموں میں جو ہے غیر کاموں کیا دیکھے جو نبی کے قدموں میں آ جاتا ہے پھر کہیں جانے کو دل نہیں کرتا ہے پھر ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ جیسے صحابی جلیل القدر عرض کرتے ہیں میرے آقا مجھے کچھ پسند نہیں دنیا میں ابو بکر پھر پسند کیا ہے عرض کرتے النظر الی وجهک اے میرے نبی بس میں تیرے چہرے کو دیکھنا چاہتا ہوں اللہ کرے ان جوانوں کے اندر عقابی روح پیدا ہو جائے عشق رسول ان کے سینوں میں بس جائے انقلاب پپا ہو جائے گا انشاءاللہ تیرے قدموں میں جو ہے بولو بولو اللہ کرے نبی کے قدموں میں جگہ ملے دنیا میں بھی آخرت میں بھی ہو جا چاہتے ہیں بہت خوب تیرا در ہو میرا سر ہو سکون دل میسر ہو سبحان اللہ دنیا میں دنیا میں پہلے تیرا در ہو اونچا اونچا کہیں مت جانا رسول اللہ کے قدموں کے ساتھ جڑے رہنا آقا تیرا در ہو میرا سر ہو سکون دل میسر ہو پھر کب تک یہ سائل مارا مارا یا رسول اللہ پھرے کب تک یہ سائل مارا مارا یا رسول اللہ اللہ کرے دنیا میں بھی نبی کے قدموں میں جگہ ملے اور جب انتقال کرے جب بھی مرنا ہوگا اللہ کرے نبی کے قدموں میں مزار بقی میں ہمیں جگہ مل جائے آمین مرنا تو ایک ہی بار ہے نا بار بار تو نہیں مرنا ایسا مت ڈرنا مت کہ کہیں میں عمرے پہ چلا گیا وہیں پہ مر گیا مرنا تو مرنا ہے دعا کرو جب بھی ہو تو رسول کی قدموں میں موت آ جائے تیرے قدموں میں جو ہے آگے بڑھوں گا بس آیت کا ترجمہ ہو اس پر کچھ گفتگو ہوگا پہلے سن لیجیے تیرے قدموں میں جو ہے نبی کے جلوے بھی ہیں بولے تیرے قدموں میں جو ہے غیر کا منہ کیا دیکھے آقا کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تلوا تیرا
جس نے ایک مرتبہ بھی نبی کے تلووں کا دیدار کیا۔ اعلیٰ حضرت فرماتے پھر دنیا کا کوئی حسین و جمیل کتنا بھی ہوگا وہ کبھی نظروں میں نہیں چڑھے گا، یعنی وہ کبھی نظروں میں اس تلووں کے برابر نہیں آئے گا۔ تیرے قدموں میں جو ہے غیر کا منہ کیا دیکھے، آقا کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے، تلوار تیرا کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے۔ آخری عرض پہلے اس حوالے سے، تیرے یا رسول اللہ تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع، تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع، جو میرا خوف ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا، لوگوں میں نے قرآن مقدس کی ایک آیت تلاوت کی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری ذات بے مثال۔ اونچا بولیے، رسول اللہ کا ہر ہر لمحہ بے مثال۔ تیری صورت تیری سیرت زمانے سے نرالی ہے، آقا تیری صورت توجہ ہے، اللہ کرے ہمارے رسول اللہ کا یہ تعریف ہے یہ ذکر اللہ اپنی بارگاہ میں قبول کرے، اور ہمارے دل نبی کے ذکر سے منور ہو جائے۔ تیری صورت تیری سیرت زمانے سے نرالی ہے، آقا تیری ہر ہر ادا پیارے دلیل بے مثالی ہے، تیری ہر ہر ادا پیارے دلیل۔ جواب دے دو، نبی کی ہر ادا شباش، نبی کا ہر لمحہ، نبی کی پوری ذات مبارکہ بے مثال، ہر ہر ادا۔ اور ان اداؤں میں ایک ادا نبی کی اخلاق کریمہ ہے، حضور کے اخلاق کریمہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ کیا ہے؟ تو اقبال نے کہہ دیا، وہ دانا سبل ختم رسول مولائی گل، جس نے غبار راہ کو بخشا فروغ وادی سینہ۔ لوگوں کا غور سے میری مختصر گفتگو سماعت کریں، حضور کا ایک ایک انگ بے مثال، حضور کی سر تاپا سارا جسم مبارک، حضور کے موئے مبارک بے مثال، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وجود مبارک کا ایک ایک انگ مبارک بے مثال، لیکن ان بے مثالوں میں ایک بے مثال نبی کریم کے اخلاق مبارکہ ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، سارا قرآن میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمتوں تعریفوں سے بھرا ہوا ہے۔ سبحان اللہ، سیدہ طیبہ طاہرہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے لوگوں نے عرض کیا، عائشہ ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے خلق کے بارے میں کچھ سنائیے۔ لوگوں نے عرض کیا عائشہ سے، اما عائشہ حضور کے خلق کے بارے میں ہمیں کچھ بتائیے۔ عائشہ صدیقہ نے کوئی لمبی چوڑی تقریر نہیں کی، بس ایک جملے میں میری اما آپ کی اما مومنین کی ماں نے جواب دیا، کہا لوگوں آپ مجھ سے پوچھتے ہو نبی کے اخلاق کے بارے میں، مجھ سے کیوں پوچھتے ہو، خلق القرآن۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، نبی کا خلق قرآن۔ امت کی ماں عائشہ جواب دیتی ہے کہ نبی کا خلق کیا ہے، بولے نبی کا سارا قرآن کے محمد رسول اللہ۔ اب تفصیلی طور پر میرے قرآن مقدس کا جواب تلاوت کرو گے میرے دوستوں کو پتا چلے گا، اللہ رب العزت ایک جگہ ارشاد فرمایا، انک لعلی خلق عظیم، اے میرے نبی تو خلق عظیم پر فائز ہے۔ وجہ ہے میری طرف متوجہ ہے، سب لوگ محبت سے بولیے سبحان اللہ۔ اپنے ذہنوں کو کہیں جانے مت دینا، بات بہت پیاری ہوگی محبت والی ہوگی،
اور انشاءاللہ آپ کو آپ کے ایمان کو تازہ کرنے والی ہوگی. لیکن لمبی بات نہیں کروں گا, مختصر بولوں گا. سبحان اللہ کہہ دو. اللہ رب العزت نے رسول اللہ سے کہہ دیا, انک لعلی خلق عظیم, اے میرے نبی تو خلق عظیم پر فائز ہے. سبحان اللہ. لیکن اللہ رب العزت نے جب بھی کوئی کلام کیا جو قرآن میں ہے, اس کی کوئی نہ کوئی وجہ ہے. بلا وجہ کوئی آیت نازل, کچھ نہ کچھ بیک گراؤنڈ ہے, کچھ نہ کچھ شان نزول ہے, کچھ نہ کچھ وجوہات ریزن ہے جس کی وجہ سے آیت نازل ہوئی ہے, کوئی بھی آیت. اب اس آیت کے حوالے سے میں عرض کروں, جب یہ آیت نازل ہوگی, دراصل ایک بڑا دشمن میرے رسول اللہ کا تھا, اس نے ایک دن میرے نبی کی شان میں گستاخی کا لفظ نکالا اور میرے نبی کو اس نے مجنون کہہ دیا. کیا کہا؟ معاذ اللہ من غضب اللہ, مجنون کہہ دیا. اب مجنون کا معنی دیوانہ, اپنی عام فہم زبان میں ہم پاگل کہتے ہیں, معاذ اللہ. اس نے مجنون کہہ دیا. اب اللہ رب العزت نے کہہ دیا, میرے نبی جواب تم مت دینا. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. جواب تم نہ دینا, تیرا رب خود بخود جواب دے گا. سبحان اللہ, سبحان. میرے دوستوں, میرے بزرگوں, بات بڑی پیاری ہے, سنیے. میرے نبی کی طرف کوئی انگشت اٹھاتا ہے, جواب نبی نہیں, جواب خود اللہ دیتا ہے. میرے نبی جواب تم نہ دینا. لیکن اب آیت کا آغاز کیسے ہے؟ نون والقلم وما یسطرون. نون کی قسم, قلم کی قسم, اور اس قلم نے جو لکھا اس کی قسم. سبحان اللہ. تین قسمیں رب نے ملائی, اس کے بعد کہہ دیا, ما انت بنعمت ربک بمجنون. میرے نبی تو اپنے رب کے فضل سے مجنون نہیں ہے. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. لیکن لوگوں, سوال پیدا یہ ہوا ہے, اللہ رب العزت کو کیا ضرورت پڑ گئی نبی پاک کو کہنا کہ تو مجنون نہیں ہے؟ لوگوں, میں نے عرض کیا, مولا یہ تو اس دشمن نے نبی کو کہہ دیا کہ تو مجنون ہے, اسی کو کہنا چاہیے تھا کہ میرا نبی مجنون نہیں ہے. سبحان اللہ. اگر کسی نے کوئی لفظ میرے نبی کی شان کے خلاف بولا, اب جواب تو اس کو دینا تھا نا کہ میرا نبی مجنون نہیں ہے. لیکن اللہ اس کو جواب نہیں دیتا ہے, میرے نبی سے کہتا, میرے نبی تو مجنون نہیں ہے. سبحان اللہ. اب سوال یہاں پہ پیدا یہ ہوا کہ مولا جواب اس کو کیوں نہیں کہتا؟ میرے نبی اس کو تو بعد میں جواب دے دوں گا, اس کو تو بعد میں جواب مل ہی جائے گا, لیکن پہلے تو سن لے, میرے نبی مانتا بھی نہیں کبھی مجنون. سبحان اللہ, بہت. نبی تو اپنے رب کے فضل سے مجنون نہیں ہے. یہاں ایک بات سمجھ لیجیے, اگر کوئی ہمیں کہہ دے کہ تم مجنون ہو, کیا ہم مانیں گے؟ فزیکلی ہم 110% بالکل ٹھیک ہے, کوئی پرابلم نہیں ہے ہمیں. سبحان اللہ. کوئی کہے گا تم مجنون ہو, پاگل ہو, ہم مانیں گے؟ جواب دے دیجئے, نہیں مانیں گے. ہم میں سے کوئی جوان ہم کھڑا کریں گے, بالکل یہ 110% میں نے بولا, یہ بالکل ٹھیک ہے, کوئی پرابلم نہیں, نہ بیماری, نہ دماغی طور, نہ کسی بھی طرح, ہر طرح یہ ٹھیک ہے. ہم اس کو کہیں گے یہ پاگل ہے, وہ مانے گا؟ نہیں. وہ جانتا ہے بالکل اچھے طریقے سے میں ٹھیک ہوں. اب یہ تو ہماری بات ہو گئی, اب جہاں نبی کی بات ہوگی. کیا بات ہے؟ سبحان اللہ. یہ تھوڑا مائک ڈاؤن ہو رہا ہے, اس کا کیا ہوگا؟ سبحان اللہ. جہاں رسول اللہ کی بات ہوگی, سبحان اللہ, نبی کے پاس علم الیقین بھی ہے, عین الیقین بھی ہے, حق الیقین بھی ہے. سبحان اللہ. نبی علم الیقین رکھنے والے بھی ہیں, عین الیقین بھی, حق الیقین بھی ہے. حضور ایقان کے اعلیٰ درجے پر ہے, یقین کے اعلیٰ درجے پر ہے. بن دیکھے ہم نے خدا مان لیا ہے. سبحان اللہ. بن دیکھے ہم نے خدا مان لیا ہے,
ایک دیکھنے والے کا کہا مان لیا ہے. ذہنوں میں اتر جائے لگا میرا نبی ایکان کے اعلیٰ درجے پر فائز ہے. یقین کامل ہے کہ میں حق ہوں, میں صحیح ہوں, میں ٹھیک ہوں. سبحان اللہ ہے کہ نہیں؟ بے شک. جو نبی ہوتا ہے سبحان اللہ, سبحان اللہ, اس کے پاس یقین کا علم ہوتا ہے. علماء کرام متوجہ ہو جائیں تو میں ایک عرض کروں آپ کی خدمت میں. اعلی حضرت کے ترجمے کی بات یاد آ گئی. جذبات میں عرض نہیں کروں گا, حقیقت عرض کروں گا. سورہ یونس کی ایک آیت آپ پڑھیں گے تو اعلی حضرت کے ترجمے کی اہمیت پتہ چلے گی کیا ہے. اچھا بولیے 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 سبحان اللہ. سورہ یونس کھول کے دیکھ لینا, ایک آیت ہے. آیت اللہ رب العزت فرماتا ہے انبیاء کے بارے میں, ایک جگہ ارشاد ہے رسول مایوس ہو گئے اور ان کو گمان ہو گیا. وَظَنُّوا, ان الفاظ پہ غور کر لیجیے گا, وَظَنُّوا أَنَّهُمْ قَدْ كُذِبُوا, اور رسولوں کو گمان ہو گیا کہ ہمیں جھوٹ کہا گیا. تھوڑی توجہ کے ساتھ میرے نوجوان میری طرح ہو جائیں گے, بات بڑی اہم ہے, بہت لطیف ہے, نازک ہے. سورہ یونس کی آیت میں اللہ رب العزت کا فرمان ہے قد یئس الرسل, رسول مایوس ہوئے. یہ ترجمہ ہے عام, پہلے میں کرتا ہوں عام ترجمہ, پھر اس کے بعد اللہ کا ترجمہ آئے گا. وَظَنُّوا, اور ان رسولوں نے گمان کیا کہ ہمیں جھوٹ کہا گیا اللہ کی طرف سے, معاذ اللہ من غضب اللہ, جو ہمیں وحی ملی ہے شاید ہمیں جھوٹ کہا گیا, کسی وجہ سے غائب ہو گیا, کیا ہوا کیا نہیں ہوا یہ رسول سمجھ گئے, وہ مایوس ہو گئے, اب شاید ان کو کوئی پیغام ملنے والا نہیں ہے اور یہ مایوس ہو گئے. مایوس ہو کر کے معاذ اللہ, وَظَنُّوا, ان رسولوں نے خیال کیا, قد کذبوا, ان کو جھوٹ کہا گیا. تو اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں اگر نبی کو بھی شک رہے گا کہ مجھے جو خدا کی طرف سے ملا وہ صحیح تھا یا جھوٹ تھا تو امت کا کیا بنے گا. سبحان اللہ. اب یہاں جو انہوں نے کہہ دیا کہ وَظَنُّوا أَنَّهُمْ قَدْ كُذِبُوا, ان رسولوں نے گمان کیا کہ ان کو پیچھے سے جھوٹ کہا گیا, معاذ اللہ اب شاید ان کے پاس کچھ آنے والا نہیں ہے. اب یہاں اعلیٰ حضرت نے کتنا احتیاط سے ترجمہ کیا, اور ترجمہ کرنے والوں نے جھوٹ کی نسبت نبیوں کی طرف کی کہ نبیوں نے کہا کہ ہمیں جھوٹ کہا گیا پیچھے سے, لیکن اعلیٰ حضرت نے بہت محتاط اور اہم اور صحیح ترجمہ کیا, وَظَنُّوا, جب رسول ظاہری اسباب سے مایوس ہو گئے تو ان لوگوں نے سمجھا. اور انہوں نے کہا کہ رسولوں نے سمجھا کہ ہمیں جھوٹ کہا گیا, معاذ اللہ رسول کیسے سمجھ سکتا, رسول تو امت کی ہدایت کے لیے آتا ہے. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں معاذ اللہ ایسا نہیں بلکہ لوگوں نے سمجھا کہ ان لوگوں کو جھوٹ کہا گیا, وجاء نصرنا, تو فوراً ہماری مدد ہمارے رسولوں کو پہنچ گئی ہے. نعرہ تکبیر, نبی پاک کے پاس یقینی علم ہوتا ہے, اللہ نے جو دیا وہ حق ہوتا ہے اور نبی جو بولتا وہ حق ہوتا ہے, نبی کو یقین کامل ہوتا میں صحیح ہوں. میں نے عرض کیا, مثال دے دی, اگر ہم کسی جوان کو کہیں گے تو پاگل ہے, ارے وہ تو 100% ٹھیک ہوگا, وہ مانے گا نہیں, لیکن نبی کو کسی نے کہا تم معاذ اللہ مجنون ہے, یہ رسول کیسے مان سکتے تھے کہ میں مجنون ہوں. سبحان اللہ, میں نے عرض
عرض کیا میرے مولا جب رسول کو مکمل کامل یقین ہے کہ میں مجنون نہیں ہوں، میں مجنون نہیں ہوں، رسول کو یقین کامل کہ میں مجنون نہیں ہوں، لیکن مولا پھر جب رسول کو پورا یقین کامل کہ میں مجنون نہیں ہوں، پھر تم کو کیا کہنے کی ضرورت پڑی؟ ما انت بنعمتی کبھی مجنون، اے نبی تو مجنون نہیں ہے۔ سبحان اللہ، تھوڑا غور کر لیجیے، تھوڑا غور کر لیجیے، رسول کو یقین کہ میں مجنون نہیں، ارے کسی کے کہنے سے کیا ہوتا، مجھے بھی کوئی کہے تو مجنون، تھوڑی میں جلدی مانوں گا، مجھے تو یقین کہ میں پاگل نہیں، میں دیوانہ نہیں، میری عقل سلامت، میری سوچ سلامت، میری فکر سلامت، میری نظر سلامت۔ جہاں رسول کی بات ہوگی کوئی کہے گا مجنون، یہ کوئی ایسی تھوڑی چھوٹی بات ہے کہ جلدی نبی قبول کر لے کہ شاید میں ہونا نہ، رسول جانتے کہ میں مجنون نہیں، لیکن میرے مولا جواب تو دے، ہمیں تو سمجھائیے اس مجلس میں، جب رسول کو یقین کامل میں مجنون نہیں، پھر تمہیں کیا کہنے کی ضرورت ہے؟ نون والقلم وما یسطرون، مان ربی کے مجنون۔ قلم یسترون، جو کچھ قلم نے لکھا اس کی قسم، ماں انت بنعمت ربک بمجنون۔ اب انداز دیکھیے، مجھے لگ رہا آپ پوری توجہ کے ساتھ سن رہے ہیں، اب انداز دیکھیے کیا ہونا تو ایسا چاہیے تھا، او ولید بن مغیرہ تو میرے نبی کو مجنون کہتا، یہ مجنون نہیں ہے، ہونا تو ایسا چاہیے تھا، او ولید بن مغیرہ تو میرے نبی کو مجنون کہتا، سن یہ نبی مجنون نہیں ہے، لیکن نہیں اللہ اس طرح نہیں کہتا، سبحان اللہ، اللہ کہتا میرے نبی تو مجنون نہیں ہے، سبحان اللہ، میرے نبی تو مجنون نہیں ہے۔ میں نے عرض کیا مولا اس نبی نے کہاں کہہ دیا کہ میں مجنون ہوں اور تجھے کہنے کی ضرورت پڑ رہی ہے کہ تو مجنون ہے، تو مجنون نہیں ہے، سبحان اللہ۔ اب جب میں نے عرض کیا مولا نبی نے تو کب کہا تھا میں مجنون، یہ تو کسی آئے گہرے نے کہہ دیا، اسی کو جواب دینا تھا، نبی نے کب کہہ دیا میں مجنون؟ کہتا اس نے تو نہیں کہہ دیا، اس کے کہنے سے بشری تقاضے کے طور پر نبی کے دل پہ چوٹ لگ گئی۔ سبحان اللہ، نبی کے دل پہ بشری تقاضے کے طور چوٹ لگ گئی، تکلیف تو ہو گئی، اسی لیے رب نے کہہ دیا میرے نبی تو پریشان نہ ہو جا، تجھے تیرا رب کہتا تو مجنون نہیں ہے۔ لیکن اب یہاں لوگوں جواب کیا دیا میرے رب نے، توجہ ہے، جواب کیا دیا؟ اب پہلے نبی کی طرف، اب نبی کی طرف، اے نبی تو مجنون نہیں ہے، تو دیوانہ نہیں ہے، تیری عقل معاذ اللہ خراب نہیں ہے، انک لعلی خلق عظیم۔ میرے جوان غور، تو لوگوں میں عرض کر رہا تھا اللہ رب العزت نے جواب کیسے دے دیا؟ اللہ، اب اس نے کیا کہہ دیا ولید بن مغیرہ نے نبی کو؟ مجنون، مجنون، بولو کیا؟ مجنون۔ اب پہلے تو رب نے کہہ دیا میرے نبی تو مجنون نہیں ہے، اب آگے والی آیت پر غور کر لیجیے، انک لعلی خلق عظیم۔ اب میں نے عرض کیا مولا یہ جواب دینے کی کیا ضرورت پڑی اس انداز سے، انک لعلی خلق عظیم، اس نے تو مجنون کہہ دیا، تم نے تو جواب میں نبی کو خلق عظیم والا کہہ دیا۔ تھوڑا تھوڑا ذہنوں کو حاضر لیا، یہ بڑی پیاری بات ہے، میں نے عرض کیا مولا اس نے مجنون کہہ دیا،
تم نے واپس اس مجنون کے بدلے نبی کو خلق عظیم والا کہہ دیا، میری سمجھ میں نہیں آ رہا کہ خلق عظیم اور مجنون سے کیا رابطہ، ان میں آپس میں کیا تال میل، اس جواب کے ساتھ کیا معاملہ؟ تو اللہ رب العزت جواب دیتا ہے، سن سن سنا دے ان نبی کے دیوانوں کو بھی اور آج کے رسولوں تک یہ بات پہنچا دے، سن لے میں نے نبی کو اس جگہ خلق عظیم والا کیوں کہہ دیا؟ اس نے تو نبی کو مجنون کہہ دیا، میں نے نبی کو خلق عظیم والا کہہ دیا۔ اب سوال پھر بھی حل نہیں ہوا، میں نے عرض کیا مولا اس نے تو مجنون کہہ دیا، تم نے تو رسول کو خلق عظیم والا کہہ دیا، تو سنو رب کہتا میں نے اس لیے نبی کو خلق عظیم اس کے تناظر میں کہہ دیا، کاش وہ دیوانہ کاش وہ پاگل خود جو پاگل ہے ولی بھی مغیرہ غور کرتا، کوئی اور لفظ میرے نبی کی شان میں بے ادبی کرتا، لیکن مجنون کبھی نہ کہتا۔ میں نے کہا مولا کیوں نہ کہتا؟ تو کہتا اگر اس نے کبھی غور کیا ہوتا، مجنون جو ہوتا ہے وہ بد زبان ہوتا ہے۔ اگر اس نالائق نے کبھی غور کیا ہوتا، میں مجنون کس کو کہہ رہا ہوں؟ اگر کبھی ذرا ٹھنڈے دل سے اپنے دماغ پہ ہاتھ رکھ لیا ہوتا، کوئی اور بے ادبی تو کرتا، لیکن کم از کم میرے نبی کو مجنون نے کہتا۔ میں نے عرض کیا مولا کیوں؟ تو جواب ملتا ہے اگر وہ غور کرتا جو مجنون ہوتا، توجہ ہے میری طرف، مولا سے سنا لو، اگر وہ غور کرتا جو مجنون ہوتا وہ بد کلامی کرنے والا ہوتا، لیکن کبھی ثابت نہیں کرے گا میرے نبی نے کبھی بد زبانی بولی ہوگی۔ جو مجنون ہوتا ہے وہ ترس مزاج ہوتا ہے، کوئی اس کو ہاتھ لگائے وہ واپس پتھر مارنا شروع کر دیتا ہے، لیکن ثابت کر دے میرے نبی نے کبھی کسی کو پتھر مارا ہے۔